पापा, चाय पिएंगे? अलीशा उनके पास बैठी बातें कर रही थी। उसे वो थके थके से लग रहे थे। बना दोगी? वो कनपटियों को दबाते हुए पूछने लगे। श्योर पापा, वो उठते हुए बोली। मैं अभी लाई। वो किचन में चली गई। जल्द ही उसकी वापसी हुई। लीजिए गर्मा गर्म चाय। उसने मग उनके सामने मेज पर रखा। शुक्रिया बेटा। उन्होंने मग उठाकर लबों से लगाया। बहुत ज़रूरत महसूस हो रही थी चाय की। उन्होंने तशक्कुर-आमेज़ लहजे में कहा। आपने मुझे कहा क्यों नहीं पापा? अलीशा ने अपना कप उठाकर घूंट-घूंट चाय पीना शुरू कर दी। बस दिल नहीं किया बे आराम करने को। वो बोले तो अलीशा को उन पर टूट कर प्यार प्यार आया। आपका काम करके मुझे खुशी होती है पापा। ऐसा मत सोचा करें। उसे अचानक उन पर तरस आया था। वो कितने तन्हा थे। आपको एक बात बताऊं पापा? अलीशा ने उनकी जानिब देखते हुए कहा। हाँ, कहो बेटा। वो कप मेज पर रख कर उसकी जानिब मुतवज्जे हुए। मैं अरूबा से मिलने गई थी। उन्होंने चौंक कर उसकी जानिब देखा मगर कुछ भी न कह सके और ना ही उनसे कुछ पूछा। उसका दिल तो बहुत बड़ा है पापा। अलीशा ने खुले दिल से तारीफ की। मैंने माफ़ी मांगी और उसने मुझे माफ़ कर दिया। अरूबा ही नहीं, फरवा ने भी मुझे माफ़ कर दिया। इतना बड़ा ज़र्फ गुलिफ्ज़ा आंटी की बेटियों का ही हो सकता है। वो बात करने में इतनी मगन थी कि मामा की आमद का इल्म ना हो सका। खूब, बहुत खूब। मांगो उनसे माफ़ियाँ और डालो खाक मेरे सर पर। अलीशा ने बाप की जानिब देखा। वो कुछ भी न बोलते थे। उन्होंने बहुत अरसा पहले सूफिया को कुछ भी कहना छोड़ दिया था। माफ़ी मांगने से कोई छोटा नहीं हो जाता मामा। हम सब बहुत गुनहगार हैं। गुलिफ्ज़ा आंटी और उनकी बेटियों के। हम सब को उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए। अलीशा ने उनको समझाने की कोशिश की थी मगर वो किसी की न सुनती थीं। वो इन ज़िद्दी और हठ धर्म लोगों में से थीं जो अपनी गलती को तस्लीम नहीं करते, इंसानों पर जुल्म करते हैं और फिर उनसे माफ़ी मांगने का ज़र्फ़ और हौसला भी नहीं रखते और फिर अल्लाह पाक उन पर तौबा के दरवाजे भी बंद कर देता है। फरवा और मुसब ड्राइंग रूम में बैठे महाविश और उसकी मामा के मुंतज़िर थे। दफ़ातन दरवाज़ा खुला और अरूबा गज़नफ़र अंदर दाखिल हुई। अस्सलाम वालेकुम आंटी। मुसब अली ने उठते हुए सलाम किया। फरवा अभी उठ खड़ी हुई और जैसे ही उसकी नज़र अरूबा पर पड़ी, वो हैरत और इस्तेजाब से हिलने के काबिल न रही थी। और दूसरी तरफ अरूबा की हालत भी उससे मुख्तलिफ ना थी। वो चंद साने खड़ी उसे देखती रही और फिर आगे बढ़ी। वालेकुम अस्सलाम बेटा। अरूबा ने नरमी से मुस्कुराते हुए कहा और फरवा की जानिब बढ़ी। अरूबा। फरवा के मुंह से बस यही एक लफ्ज़ अदा हुआ। अरूबा ने बाहें फैला दी। फरवा आकर उसके गले लग गई। मुसब अली हैरान खड़ा उन दोनों को देख रहा था। बस फरवा। वो सिसक रही थी। अरूबा ने उसे खुद से अलग किया। मेरी कभी हिम्मत ही नहीं हुई मैं तुम्हारे सामने हूँ। तुमसे माफ़ी मांगो। मैं बहुत बुरी हूँ अरूबा। मुसब अली ना समझी के आलम में इन दोनों को देख रहा था। नहीं फरवा। अरूबा ने उसके आंसू पोंछे। मुझे तुमसे कोई शिकवा नहीं। मुसब अली आगे बढ़ा। क्या आप दोनों पहले से एक दूसरे को जानती हैं? मुसब अली ने सवाल किया तो वो दोनों चौंकी। बेटा ये तुम्हारी खाला है। फरवा ने मुसब को बताया। उस पर तो गोया शादी मर्ग की कैफियत तारी हो गई थी। मतलब आप मेरी खाला हैं? वो अरूबा से पूछ रहा था। हाँ, अरूबा ने इस बात में सर हिलाया। शहीर अंदर दाखिल हुआ था। उसने फरवा को सलाम किया। आप फरवा खाला हैं? शहीर के सवाल पर फरवा ने चौंक कर अरूबा की तरफ देखा था। मैंने अपने बच्चों को बता रखा है तुम्हारे मुतल्लिक। अरूबा ने उसकी हैरत खत्म की। शहीर मुसब अली से मिला था। फरवा ने उसे प्यार किया। खाला जान, क्या मैं आपकी बेटी से मिल सकता हूँ? मुसब ने इजाज़त तलब नज़रों से अरूबा की जानिब देखा। श्योर बेटा। अरूबा ने इजाज़त दी। मुसब अली शहीर की हमराही में महाविश के रूम में आया था। दस्तक देकर शहीर अंदर गया और फिर वापस आकर मुसब अली को साथ आने के लिए कहा। अस्सलाम वालेकुम। मुसब अली ने सलाम किया। महाविश बेड पर बैठी हुई थी। मुसब अली ने हाथ में पकड़ा सुर्ख गुलाबों का बुके उसे थमाया।
दरअसल मेरी सिस्टर को पापा के एक्स्ट्रा लाड प्यार ने बिगाड़ दिया है। ज़रा सी बात बर्दाश्त नहीं होती इससे। सर ने डांटा और ये शहीर शरारत से गोया हुआ। महाविश ने उसे आंखें दिखाईं। मुसब अली ज़ेरे लब मुस्कुरा दिया। सर ने भी ओवर रिएक्ट किया। उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। मुसब अली ने महाविश की हिमायत की। सर ने बिल्कुल ठीक किया। इसे किसने कहा था उनसे पूछे बिना ही सारा एहतमाम कर डाले। शहीर ने कहा, तुम तो हमेशा से मेरे दुश्मन हो। वो खफा होने लगी। मुसब इन दोनों बहन भाई की नोक झोंक से लुत्फ अंदोज हो रहा था। वापस आने तक उसकी शहीर से अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी। वो बहुत खुश और मुतमईन था कि अब उसके लिए सब कुछ बहुत आसान हो जाएगा। उसे अरूबा खाला बहुत अच्छी लगी थी। मुझसे पूछे और मुझे बताए बगैर मेरी बेटी की ज़िंदगी का इतना अहम फैसला आप अकेले कैसे कर सकते हैं? फाकलीत हसन ने अरूबा को बताया था कि वो माविश का रिश्ता ईसा अहमद से जोड़ आया है। ये सुनते ही अरूबा की जान पर बन आई थी। मैंने वही फैसला किया है जो उसके लिए अच्छा है, जिस पर वो खुश रहेगी। वो इत्मीनान से बोलता हुआ उसका सुकून गारत कर गया। वो खुश नहीं रह सकती, अरूबा जोर से चिल्लाई। तुम क्यों इतनी मुखालफत कर रही हो? वो चुपती नजरों से उसे देखते हुए बोला, क्योंकि वो मेरी बेटी है। मैं जानते बूझते उसे कुएं में नहीं धकेल सकती। वो चुप ना रह सकी थी। वो बहुत खूबसूरत है, एजुकेटेड है, अच्छा खाता कमाता है। उसका घर इतना बड़ा और प्यारा है, और क्या चाहिए तुम्हें अपनी बेटी के लिए? फाकलीत हसन ने उसे समझाना चाहा। वो उम्र में उससे इतना बड़ा है। अरूबा गजनफर ने एतराज नोट करवाया। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस तुम्हें यही एतराज है? वो उससे पूछने लगा। वो मेरी बेटी से मोहब्बत नहीं करता, उसने खदशा बयान किया। साथ रहेंगे तो मोहब्बत हो ही जाएगी अरूबा। वो उसकी परेशानी, उसकी फिक्र, उसकी अजियत को समझ रहा था। सब कुछ जानता था, मगर जानकर अनजान बन रहा था। ये जरूरी नहीं फाकलीत, उसने बावर करवाया। अच्छा सोचो, अच्छा होगा। वो किसी सूरत उसकी बात ना मान रहा था। प्लीज अपना फैसला बदल ले फाकलीत, वो अब मिन्नत कर रही थी। हमेशा अच्छा सोचने से अच्छा नहीं होता, खदशा बोला। सॉरी, ये नहीं बदल सकता। उसने हरी झंडी दिखाई। मैं आपको ऐसा नहीं करने दूंगी। वो अपनी जगह से उठकर उसके करीब आई। जो करना है कर लो, वो हरधर्मी से बोला। आप क्यों कर रहे हैं ऐसा? वो रोहानसी हुई। बता चुका हूँ, मेरी बेटी की खुशियाँ जुड़ी हैं इस फैसले से, उसने बावर करवाया। खुशियों की जमानत किसने दी है आपको? वो इस्तफसार करने लगी। वो तो कोई भी नहीं दे सकता अरूबा। वो अपनी बात से एक इंच भी हटने को तैयार ना था। आपने उसे जबरदस्ती मनाया होगा। वो ऐसा नहीं चाहता होगा। वो पुरयकीन लहजे में बोली। तुम उसे मना करके देख लो। उस पर खातिर ख्वाह असर ना हुआ। मैं क्यों मना करूं? उसे ये एहसास क्यों दिलाऊं कि मेरा और आपका फैसला अलग अलग है? वो उसकी बात पर तंज से मुस्कुराया था। अरूबा को यकीन हो गया कि वो उसकी बात नहीं मानेगा। मैं डैडी से बात करती हूँ। वो अपनी तरफ से उसे बहुत बड़ी धमकी दे रही थी, मगर उसके कान पर जूं तक नहीं रेंगी। जिससे चाहो बात कर लो, मेरा फैसला नहीं बदलेगा। बाहर निकलने तक फारकलीत हसन की आवाज़ ने उसका ताक़ुब किया था। तैमूर। वो खामोशी से गाड़ी ड्राइव कर रहा था जब अलीशा ने उसे मुखातिब किया। फरवा ने मुझे एक दरबार का बताया था, वहाँ मन्नत मांगने वालों की दुआ रद्द नहीं होती। वो पुरयकीन लहजे में बोली थी। अच्छा। वो बस इतना ही कह सका। आप मुझे वहाँ ले जाएं प्लीज़, वो इल्तिजाई अंदाज में कहने लगी। श्योर, मैं अभी ले जाता हूँ अलीशा। उसने अलीशा से एड्रेस पूछा और गाड़ी वहीं से मोड़ ली। उन्हें दूर से ही दरबार की सब्ज इमारत दिखाई दे गई। डॉक्टर तैमूर अब्बास ने गाड़ी पार्क की और उसे साथ लिए आगे बढ़ने लगा। दरबार की इमारत में कदम रखते ही उसे ढेरों सुकून और तमानियत का एहसास हुआ था। अल्लाह। उसने दुआ के लिए हाथ बुलंद किए तो दिल भर आने लगा, और उससे आगे वो कुछ कह ही ना सकी। जुबान ने साथ देने से इनकार कर दिया, गोया कुव्वते गोयाई सलब हो गई। उसे आज पता चला था कि उसकी तो कोई औकात ही नहीं। सच्चे दिल से तौबा की। उसके सामने अपनी खाली झोली फैलाई तो दिल बेचैनी से भरने लगा। आंसू थे कि थमने का नाम ना लेते थे। अल्लाह। उसके लब फड़फड़ाए थे।
میں بہت گنہگار ہوں۔ میرے گناہوں کے بوجھ نے مجھے بہت کمزور کر دیا ہے۔ مجھے تنہا نہ چھوڑنا میرے اللہ۔ وہ زمین پر گر پڑی تھی۔ وہ بھول چکی تھی کہ وہ یہاں کیا لینے آئی تھی، اللہ سے کیا مانگنے آئی تھی۔ یاد تھا تو فقط اتنا کہ وہ ایک گنہگار لڑکی ہے۔ مجھے بخش دے، معاف کر دے یا اللہ۔ وہ زور زور سے رونے لگی تھی۔ کچھ فاصلے پر کھڑا تیمور عباس دوڑ کر اس کے پاس آیا تھا۔ وہ اس کے پاس زمین پر بیٹھ گیا تھا۔ علیشا ڈارلنگ، اس نے اسے دونوں شانوں سے تھام لیا۔ وہ میری بات نہیں سنتا، وہ مجھ سے ناراض ہے۔ اسے کہو صرف ایک بار میری بات سن لے۔ وہ ارد گرد سے بے خبر بیگانہ ہو چکی تھی۔ وہ تم سے ناراض نہیں ہے، تیمور عباس نے اس کے چہرے کو صاف کرتے ہوئے کہا اور اسے اوپر اٹھانا چاہا۔ وہ ناراض ہے، وہ نہیں مان رہا۔ میں اتنے سالوں سے اسے منانے کے لیے جتن کر رہی ہوں۔ لوگ اس کے ارد گرد جمع ہو رہے تھے۔ تیمور عباس نے اسے اٹھانا چاہا۔ میں مانتی ہوں میں بہت حقیر ہوں۔ میری کوئی اوقات نہیں۔ میں میں اس نے زمین پر ہاتھ مارا، ادھر ادھر کچھ تلاش کرنے لگی اور پھر اس کے ہاتھ ایک چھوٹی سی مٹی کی ٹھیکری لگ گئی۔ میں اس سے بھی کمتر ہوں، میں جانتی ہوں، مگر تو بہت بڑا ہے، تو سب جانتا ہے۔ وہ دھاڑے مار مار کر رو رہی تھی اور تیمور عباس اسے سنبھالنے کی کوشش میں ناکام ہوا جا رہا تھا کہ دفتن ہجوم کو چیر کر ایک بزرگ آگے بڑھے، سفید لباس، سفید داڑھی، ہاتھ میں تسبیح۔ بس بیٹی، انہوں نے علیشا کے سر پر ہاتھ رکھا اور اس کے پاس زمین پر بیٹھ گئے۔ وہ تم سے محبت کرتا ہے، جتنی تم اس سے کرتی ہو اس سے کہیں زیادہ۔ اس بزرگ کا نرم لہجہ گویا ساون کی پھوار تھی، نرم، ٹھنڈی اور میٹھی، جو اس کے تڑپتے، جلتے اور جھلستے وجود پر پڑھ کر اسے سکون عطا کر رہی تھی۔ مجھ سے؟ علیشا نے بھاری آواز میں کہتے ہوئے اپنی جانب انگلی سے اشارہ کیا۔ ہاں، بزرگ نے اس بات میں سر ہلایا۔ میں کیسے یقین کروں؟ میں تو بہت… الفاظ اس کے منہ میں ہی رہ گئے تھے۔ سب لوگ آہستہ آہستہ وہاں سے چلے گئے تھے۔ فکر، فکر اس کی محبت کی دلیل ہے۔ وہ جب کسی انسان سے محبت کرتا ہے تو اپنی فکر، اپنی ناراضی کا ڈر اور گناہوں پر پچھتاوا اسے عطا کر دیتا ہے۔ علیشا ناسمجھی کے عالم میں انہیں دیکھ رہی تھی۔ وہ مجھ سے ناراض ہے۔ اس کے آنسو ایک تواتر سے بہہ رہے تھے۔ ناراض نہیں رہ سکے گا، وہ بزرگ ہولے سے مسکرائے۔ ماں جب بچے کی کسی غلطی پر اس سے ناراض ہوتی ہے اور غصے میں یا اسے سمجھانے کے لیے اسے تھپڑ مار کر بیٹھتی ہے تو پھر خود بچے سے زیادہ تڑپتی ہے اور کچھ ہی دیر میں بچے کو سینے سے لگا کر خوب پیار کرتی ہے، اور اللہ تو بندے سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ وہ بزرگ اسے یقین دلانا چاہ رہے تھے۔ علیشا کسی معصوم بچے کی طرح ان کی جانب دیکھ رہی تھی۔ پاکلیت حسن پچھلے کئی گھنٹوں سے سمندر کنارے کھڑا تھا۔ بحر بے کراں کا بڑھتا شور اس کے اندر کے اضطراب کو مزید بڑھا رہا تھا۔ یہ فیصلہ اس کی مجبوری تھا، مگر اب اس کی روح تک اس کی اذیت اتر چکی تھی۔ وہ چاہ کر بھی اس اذیت سے چھٹکارا نہ پا سکتا تھا۔ کاش میں اتنا مجبور نہ ہوتا۔ سمندر کے نیلے سینے پر تڑپتی لہروں پر ایک پرندہ گھائل ہو کر گرا تھا۔ لمحوں میں لہروں نے اسے نگل لیا تھا، بالکل ویسے ہی جیسے 1.5 سال پہلے ان کی خوشیوں، سکون اور اطمینان کو۔ اسے آج بھی وہ بھیانک رات یاد تھی، جرمنی کی وہ سیاہ رات۔ پروا اور موسیٰ علی نے نویلا اور زین کو ڈنر پر انوائٹ کیا تھا۔ نویلا تو بہت خوش اور ایکسائٹڈ تھی، مگر زین ندیم تھوڑا ہچکچا رہا تھا۔ موسیٰ علی نے اسے شادی والے دن دیکھ کر پہچان لیا تھا، مگر زیادہ بات چیت نہ ہو سکی تھی۔ آپ تو بہت بڑے آدمی بن گئے زین صاحب۔ کھانا کھانے کے دوران موسیٰ علی ان سے ہلکی پھلکی گفتگو بھی کر رہا تھا، مگر زین ندیم خاصا سنجیدہ تھا۔ ارے نہیں سر، وہ لمحہ بھر کو مسکرایا۔ اب سر تو نہیں کہو، موسیٰ علی نے منع کیا۔ بھائی کہہ لو تو زیادہ اچھا لگے گا۔ جی بہتر۔ زین ندیم نے اس بات میں سر ہلایا۔ فروا کو وہ کمفرٹیبل نہیں لگا تھا۔ فروا آپی، مصب کہاں ہے؟ نویلا کو اس کی کمی بہت محسوس ہو رہی تھی۔
مصب اکیڈمی سے آ کر سو گیا تھا، میں نے جگایا نہیں، رات بھر پڑھتا رہا ہے، فروا نے بتایا۔ زین ندیم کی گہری رات نظر فروا کی جانب اٹھی تھی، وہ بھی اسے دیکھ رہی تھی۔ زین ندیم نگاہیں جھکا گیا۔ نویلا بیٹا، ٹھیک سے کھانا کھاؤ، آنٹی نے اسے ٹوکا۔ اور تم لوگ سمینہ بہن کو کیوں نہیں لائے؟ پاپا نے سوال کیا۔ ماما کی طبیعت کچھ خراب تھی، اس لیے نہیں آ سکیں۔ ہم نے تو آنے کے لیے بہت اصرار کیا تھا، جواب نویلا نے دیا تھا۔ رخصت ہونے سے پہلے ان لوگوں نے نویلا اور زین ندیم کو تحائف دیے تھے۔ آنٹی، اب آپ لوگ ہمارے گھر آئیے گا۔ آتے ہوئے نویلا نے ان سب کو دعوت دی تھی۔ زین ندیم البتہ خاموش رہا تھا۔ زین بہت بدل گیا ہے، ان کے جانے کے بعد موسیٰ علی نے کہا۔ اس کی نیچر بہت جولی تھی، ہنسنے ہنسانے والا، خوش اخلاق لڑکا۔ تب وہ ینگ تھا، اب میچیور ہو گیا۔ کتنے سال پرانی بات ہے جب آپ کے پاس جاب کرتا تھا، فروا نے کہا۔ ہاں یہ تو ہے۔ زین ندیم گاڑی خود ڈرائیو کر رہا تھا، البتہ ان کے پیچھے گارڈز کی گاڑی آ رہی تھی۔ آپ کچھ زیادہ ہی سنجیدہ نہیں بیٹھے تھے وہاں؟ نویلا نے دل کی بات کہہ دی تھی۔ نہیں، انسان کسی سے پہلی مرتبہ ملے تو اتنا ہی بول سکتا ہے نا۔ مگر مجھے فروا آپی نے بتایا تھا کہ آپ موسیٰ بھائی کے آفس میں جاب کرتے رہے ہیں۔ اس کی بات پر وہ چونکا اور جلدی سے نویلا کی جانب دیکھا۔ اور کیا بتایا انہوں نے؟ سرسری انداز میں پوچھا۔ اور یہ کہ آپ بہت جولی تھے، موسیٰ بھائی آپ کی بہت تعریف کیا کرتے تھے۔ اس نے مزید بتایا تو زین ندیم کی جان میں جان آئی، ورنہ اس کے دل میں ڈر تھا کہ فروا اسے کچھ بتا نہ دے، اور وہ ایسا ہرگز نہ چاہتا تھا۔ اروبا غضنفر نے ڈیڈی سے بات کی تھی، انہوں نے فاقلیت حسن کو سمجھانے کی کوشش کی مگر بے سود۔ ماما، آپ پاپا سے کیوں جھگڑ رہی تھیں؟ شہیر نے اروبا سے دریافت کیا۔ جواب میں اروبا نے اسے ساری بات بتا دی۔ ماما، جب ماوش ایسا چاہتی ہے تو آپ کو کیا اعتراض ہے؟ زندگی تو اس نے گزارنی ہے۔ شہیر نے اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ تم نہیں سمجھو گے شہیر۔ وہ ہر طرف سے مایوس ہو کر عیسیٰ احمد کی اکیڈمی چلی گئی۔ وہاں سے آ کر علم ہوا کہ وہ تو آیا ہی نہیں۔ وہ اس کے گھر کا ایڈریس معلوم کر کے وہاں آ گئی۔ وہ کسی مجرم کی طرح سر جھکائے اس کے سامنے بیٹھا تھا۔ آپ جانتے ہیں آپ نے کتنا غلط فیصلہ کیا ہے؟ وہ اس سے لڑ رہی تھی، اس سے جھگڑ رہی تھی، اسے لان تان کر رہی تھی، مگر وہ سر جھکائے خاموش بیٹھا تھا۔ مجھے لگا آپ بھی ایسا ہی چاہتی ہیں، اس نے پہلی بار لب کھولے تھے۔ میں ایسا کیوں چاہوں گی؟ ایک جھوٹے، فریبی، دھوکے باز اور بزدل شخص کو اپنی بیٹی اور لائف پارٹنر کیوں بنانا چاہوں گی؟ وہ پھٹ پڑی تھی۔ عیسیٰ دم بخود سا بیٹھا تھا۔ آپ کو میں ایسا ہرگز نہیں کرنے دوں گی، آپ کو انکار کرنا ہوگا۔ آپ ابھی اسی وقت میرے سامنے فاقلیت حسن کو فون کریں اور اس رشتے سے انکار کریں۔ وہ اس کی بات پر تلخی سے مسکرایا تھا۔ میں دوبارہ دھوکے باز اور بزدل نہیں کہلوانا چاہتا، میں زبان دے چکا ہوں، اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ اس نے انکار کیا۔ اروبا غضنفر کا غصہ ساتویں آسمان کو چھونے لگا۔ ایسا کرو گے تو میں خود کو ختم کر لوں گی، اس نے دھمکی دی۔ آپ کو خوش ہونا چاہیے، آپ کی بیٹی اپنی محبت کو پانے جا رہی ہے۔ اس کی بات پر اس کا دل تھما تھا۔ عیسیٰ احمد اس کی بات کو اگنور کرتے ہوئے بولا، ایک طرفہ کھوکھلی محبت۔ اروبا غضنفر نے طنز کا نشتر چھوڑا۔ میں وعدہ کرتا ہوں اسے خوش رکھوں گا، آپ کو کبھی شکایت نہیں ہوگی۔ وہ اسے مطمئن کرنا چاہتا تھا۔ تم نے مجھے چھوڑ کر مجھ پر اتنا ظلم نہیں کیا تھا جتنا میری بیٹی کو اپنا کر رہے ہو۔ میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی عیسیٰ احمد۔ وہ روتی ہوئی وہاں سے گئی تھی اور وہ اسے روک نہ سکا تھا۔ روکتا بھی تو کیسے اور کس لیے؟ اب اس کا کیا فائدہ تھا؟ کیا حاصل ہونا تھا؟ وہ کل بھی اس کے سامنے مجبور اور بے بس تھا، اور آج بھی۔ وہ اس کے لیے چائے بنوانے کے لیے کچن میں آ گئی تھی۔ وہ اس کا ہر کام اپنے نگرانی میں کروایا کرتی تھی، اور فوراً اس کا شوہر گیسٹ روم کی جانب بڑھا تھا۔ السلام علیکم۔ اس نے سلام کیا۔ وہ سامنے کھڑی ہوئی تھی، کسی بے جان مجسمے کی طرح، جس کا رنگ و روپ موسموں کی سختیوں سے کملا گیا تھا۔ میں آپ کے گھر گیا تھا۔ وہ اس کی بات سن کر بے چینی سے پلٹی تھی۔ میرے گھر؟
उसके लब हौले से हिले थे, उसने सीने पर हाथ रखा था। वो वहाँ नहीं थे, वो मज़ीद खोया हुआ। फिर मैं उनके ऑफ़िस गया, वहाँ से पता चला कि वो आज ऑफ़िस भी नहीं आए। खुदा खैर करे। वो 2 कदम आगे आई। कहाँ चले गए? वो ठीक तो है ना? उसे तशवीश होने लगी। वो मुतफ़क्किर लहजे में बोली, आप अभी भी उनके लिए परेशान हो रही हैं? वो हैरान हुआ था। उनकी मोहब्बत मेरे जिस्म में खून बनकर दौड़ रही है। वो चाहे मुझे जान से भी मार दें, उनका बुरा मैं कभी नहीं चाह सकती। वो रश्क से उसे देखे गया। उसे पाकलीत हसन की खुशबख्ती पर रश्क आया था। आप फ़िक्र मत करें, मैं शाम तक दोबारा जाऊँगा उनके पास। वो मिल जाएँगी मुझे। उन्हें तसल्ली देकर वो बाहर निकल गया, मगर वो परेशान हो गई थी। उसे अपनी तकलीफ़ भूल गई थी। तरह-तरह के वहम सताने लगे थे। दूसरी तरफ से किचन से निकली तो वो मामा के कमरे से अपने शौहर को निकलते देखकर ठिठकी। वो तेज़ी से कमरे में दाखिल हुई। क्या चाहती हैं आप? वो बदतमीज़ी से बोली। क्या मतलब? वो पहले ही परेशान थी, उसकी बात समझ न सकी। कुछ नहीं, वो बोली। झूठ बोल रही हैं आप। वो धाड़ी तो वो सहम गई। मैं चली जाऊंगी, वो शिकस्ता लहजे में बोली। आपको चले ही जाना चाहिए। वो गुस्से से फुंकारते हुए बाहर निकल गई। उसे अब अपना आप वहां रुकना मुहाल लगने लगा था। मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए, वो खुद कलामी के से अंदाज में हड़बड़ाई। मगर कहाँ? अगले ही लम्हे अंदर से सवाल उठा। दुल्हन बनकर महाविश बहुत हसीन दिखाई दे रही थी। वो किसी नौखेज कली की तरह दिखाई देती थी, कमसिन, मासूम और हसीन। अरूबा पर तो गोया कयामत टूट रही थी। जिस शख्स का वो नाम लेने से भी गुरेज़ां रहती थी, कभी उसका सामना न करना चाहती थी, वो शख्स हमेशा के लिए उसके घर में घुस रहा था। उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे वो ये सब किसी प्लानिंग या साजिश के तहत कर रहा था। फाकलीत हसन बहुत खुश और मुतमईन था। शहीर भी बहन को छेड़ रहा था। हसन behzad बिल्कुल खामोश और लाताल्लुक नजर आते थे और अरूबा पर तो गोया सदमे का पहाड़ टूट पड़ा था। बारात आ गई, किसी ने जोर से कहा। अरूबा गजनफर ने मुड़कर देखा। ईसा अहमद चंद दोस्तों और उनकी बेगमात के हमरा आया था। उसके दुधियाल के कुछ रिश्तेदार साथ थे। फाकलीत हसन ने अरूबा गजनफर के जर्द पड़ते चेहरे को देखा और आगे बढ़कर हाथ उसके शानों पर रख दिए। ईसा अहमद ने बगौर उन दोनों को देखा और आगे बढ़ने लगा। अरूबा गजनफर ने फाकलीत हसन के हाथ हटा दिए। फाकलीत हसन आगे बढ़ा और खुशदिली से ईसा अहमद का इस्तकबाल किया, मगर उसका अंदाज लिया दिया था। बरसों पहले जब तुम मेरे घर से जा रहे थे, तो आई स्वेर मुझे अंदाजा ना था कि कभी इस हवाले से भी तुमसे मिलूंगा, मगर जिंदगी इसी का नाम है यार। फाकलीत हसन ने उसे गले लगाया। वो तो बस अरूबा गजनफर को देखे जा रहा था। अब तो तुम मुझे बहुत अजीज हो गए हो, मेरे दामाद बन गए हो ना। न जाने वो उसका मजाक उड़ा रहा था या अपना। ईसा अहमद समझ न सका। अरूबा गजनफर दजीदा निगाहों से इन दोनों को देख रही थी। ये सब उसके लिए किसी ख्वाब की तरह था, अनोखा और भयानक ख्वाब। पागलीत हसन खुद उसे स्टेज तक लाया था और फिर महाविश को उसके बराबर लाकर बिठा दिया गया था। निकाह होने वाला था। आप बेफिक्र रहे, मेरी मामा सूफी आंटी को रजामंद कर लेंगी। वक्त ने उसे बरसों पुराने वाकयात एक मर्तबा फिर दिखाने शुरू कर दिए थे। आप कितनी अनरोमांटिक हैं, शोख व शरीर लहजा। मैं चाय बहुत अच्छी बनाता हूँ। वो उसे देखकर मुस्कुरा रहा था। आप बहुत मासूम हैं अरूबा। आवाज़ें गिटमिट होने लगी थीं। मैं आपको छोड़कर भागा नहीं था। ईसा अहमद ने अचानक नजर उठाकर उसे देखा था। वो भी उसी को देख रही थी। फाकलीत हसन ने उसके शानों पर अपने हाथ रखे, मगर अब ना तो ये लम्स उसे मेहरबान लगता था, ना ही नरम और हमदर्द। निकाह करवाएं मौलवी साहब। महाविश का दिल उथल पुथल होने लगा, जबकि ईसा अहमद के अंदर मौत का सन्नाटा उतरने लगा था। उसका जी चाहा उठकर भाग जाए, मगर इस बार वो ऐसा ना कर सकता था। निकाह हो गया और फिर खाना सर्व किया जाने लगा। पूरे लॉन में इश्तिहा अंगेज खानों की खुशबू फैल चुकी थी। महाविश बेहद खुश थी। वो हंस हंस कर अपने फ्रेंड से बातें कर रही थी, पूरे लॉन में घूम फिर रही थी।
मगर ईसा अहमद ने उस पर एक निगाह गलत अंदाज डालना भी गवारा ना किया था। बड़े ड्रामाई अंदाज में तुमने शादी की सर से, उसकी दोस्त टीना बोली। जवाब में महाविश जोर से हंसी और उसकी हंसी ईसा अहमद के आसाब पर हथौड़े बरसा रही थी। उसे इस लड़की से नफरत महसूस हुई थी जिसने उसके साथ साथ अरूबा गजनफर को भी बेबस कर दिया था। मेहमानों ने खाना खाया था। ईसा अहमद ने बराए नाम खाना खाया था। उसका सर्दो सपाट अंदाज फाकलीत हसन को तशवीश में मुब्तला कर रहा था। ठीक से खाना क्यों नहीं खा रहे? बिलाखिर फाकलीत हसन उसके पास आया। मैं मर नहीं जाऊंगा, आप बेफिक्र रहें। वो तल्ख हुआ। खुदा ना करे, बेख्तियार फाकलीत हसन के मुंह से निकला। आप बहुत सेल्फिश हैं, वो कह गया। मैं जो भी हूँ उसको छोड़ो। मेरी बेटी बहुत मासूम और अच्छे दिल की मालिक है, उसे दुख ना देना। वो मुतफक्किर था। आपने जितना मजबूर करना था कर लिया, अब जो दिल चाहेगा करूंगा। फाकलीत हसन उसे देखे गया। नवेला हॉस्पिटल से वापसी पर पापा के घर आ गई थी। आज अलीशा वापस इस्लामाबाद जा रही थी। उसने कहा था कि वो इधर आ जाए। वो सब लाउंज में बैठे शाम की चाय पी रहे थे। अलीशा काफी कमजोर हो गई थी। तैमूर अब्बास उसे बेहद चाहता, उसका ख्याल रखता, मगर उसके दिल में जो औलाद की ख्वाहिश थी हसरत बनकर उसे चाट रही थी। नवेला, तुम और जैन भाई कभी चक्कर लगाओ ना हमारी तरफ, अलीशा ने कहा। हाँ, कोशिश करेंगे, नवेला ने कहा। मेरे पास तुम लोगों के लिए एक खबर है। सूफिया ने दोनों बेटियों को बताते हुए गजनफर अली की तरफ देखा। क्या मामा? नवेला ने इस्तफामिया नजरों से उनकी जानिब देखा। अरूबा ने अपनी बेटी की शादी कर दी। गजनफर अली खामोश बैठे थे, उन्होंने कोई बात की, ना ही उनकी जानिब देखा। और पता है किसके साथ की? वो तजस्सुस फैलाते हुए बोली। किससे मामा? ईसा अहमद से। गजनफर ने तीर की सी तेजी से अपना झुका हुआ सर ऊपर उठाया था। मुझे झुठलाते रहे आप सब, मगर देख लो, मोहब्बत की जिस दास्तान को अरूबा ने अधूरा छोड़ा, उसकी बेटी ने उसको मुकम्मल कर दिया। वो इस्तेज़ाई अंदाज में बोली। खुदा गारत करे उसको, मेरी नवेला को कैसा दुख दिया। उसे तलाक देकर भागा तो खुद दर दर की ठोकरें खाता रहा। वो पुंकारी, आखिर को अरूबा का दामाद बन गया। वो हंसी। मामा, नवेला एहतजाजन बोली, दोबारा ये बात मुंह से मत निकालिएगा। वो बुरा मान गई थी। कुछ ही देर तक जैन नदीम उसे लेने आ गया था। वो पहले से ही तैयार थी। गजनफर अली घर से बाहर चले गए थे, उन्होंने कोई बात ना की थी। मामा, पापा के सामने ऐसी बात मत किया करें जो उन्हें तकलीफ दे, अलीशा ने कहा। बस बाप की हमदर्द बन जाओ दोनों, मैं तो दुश्मन हूँ। वो बुरा मान गई। नवेला चली गई थी। जैन नदीम बहुत खामोश बैठा था। नवेला ने भी नोट ना किया, वो ईसा अहमद के मुतालिक सोच रही थी। ड्राइवर, जैन नदीम की आवाज़ से उसकी सोचों का तसलसल टूटा। गाड़ी रोको। जैन नदीम ने तहक्कुम भरे लहजे में कहा। गाड़ी रुक गई। आप टैक्सी पकड़ लें, हम अभी कहीं जा रहे हैं। गाड़ी में खुद ड्राइव करूंगा। नवेला को उसका अंदाज मशकूक लगा। आगे आ जाओ। जैन नदीम ड्राइविंग सीट संभाल चुका था, उसे भी आगे बुलाया। क्या हुआ, कहाँ जाना है? नवेला उसके सपाट चेहरे को देखते हुए बोली। ईसा अहमद कौन है? उसके सवाल पर नवेला को 1000 वोल्ट का करंट लगा। गाड़ी एक झटके से रुकी थी। खौफ के मारे नवेला को अपना सांस रुकता हुआ महसूस हो रहा था। मेरा कज़न, उसने थूक निकला। सिर्फ कज़न? जैन नदीम उसे चुपती निगाहों से देखते हुए सवाल कर रहा था। उसके अलावा भी तो एक रिश्ता था, वो भी तो बताओ। नवेला घूम बैठी उसे देख रही थी। जैन नदीम के तेवर बहुत खतरनाक थे। नवेला की हालत ऐसी थी जैसे काटो तो बदन में लहू नहीं। जैन नदीम की बातों से उसे पता चला था कि वो उसके माजी से नावाकिफ है, जबकि मामा ने उसे ये बताया था कि उन्होंने जैन की मामा को सब कुछ सच बताया है। एक नई आजमाइश उसकी मुंतजिर थी। अरूबा गजनफर महाविश की रुखसती के बाद अपने रूम में नहीं आई थी। फाकलीत हसन उसका इंतजार करता रहा और बिलाखिर उसे तलाश करने रूम से बाहर निकला। उसे वो महाविश के रूम में रोती हुई मिली थी।
دنیا میں سب سے زیادہ جو چیز مجھے تکلیف دیتی ہے وہ تمہارے آنسو ہیں مسز۔ اس کے عقب میں کھڑے ہو کر بازو اس کے گرد حمائل کرتے ہوئے اس کا رخ اپنی جانب موڑ کر اس کے آنسو پہنچنے لگا۔ جھوٹ بولتے ہیں آپ۔ اس نے فاقلیت حسن کے ہاتھ بری طرح جھٹکے۔ وہ بے یقین ہوا تھا۔ عروبہ غضنفر نے اس سے اس طرح سے تو کبھی بات نہ کی تھی۔ آپ جتنی تکلیف مجھے دے سکتے تھے دے چکے، اس سے زیادہ اور کچھ نہیں کر سکتے آپ۔ اچھا بدلہ لیا ہے آپ نے۔ وہ بری طرح سلگی تھی۔ غلطی میری ہے، میں نے آپ پر اعتبار کیوں کیا، آپ کو اپنا سب کچھ کیوں سمجھا۔ وہ اس کے الفاظ اور لہجے کی تلخی کو خاموشی سے سہ رہا تھا۔ آؤ اپنے کمرے میں چلتے ہیں، وہاں چل کر رو لینا۔ فاقلیت حسن نے اس کا ہاتھ پکڑنا چاہا مگر وہ اس سے دور جا کھڑی ہوئی۔ نہیں جانا مجھے وہاں، اس نے نفی میں سر ہلایا۔ دیکھنا ایک وقت آئے گا تم بھی میرے فیصلے کو سراہو گی۔ فاقلیت حسن نہ جانے اسے کیا سمجھانا چاہتا تھا، وہ اس وقت کچھ بھی سمجھنے کے موڈ میں نہ تھی۔ آپ جائیں پلیز۔ وہ اس کے ساتھ جانے کے لیے بالکل بھی آمادہ نہ تھی۔ میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں، وہ کہہ کر واپس پلٹ گیا تھا۔ عروبہ غضنفر روم میں نہیں گئی تھی۔ تمام رات وہ روتی رہی تھی۔ فاقلیت حسن کے فیصلے اور اس کی بیٹی کی پسند نے اسے سخت تکلیف پہنچائی تھی۔ حسن بہزاد اگلے روز واپس چلے گئے تھے۔ فاقلیت حسن ان دو لوگوں کو ناراض کر چکا تھا جنہیں وہ بے حد چاہتا تھا، مگر وہ لاپرواہ دکھائی دیتا تھا۔ مہوش اس کی منتظر بیٹھی تھی مگر وہ اس کے وجود سے قطعاً انجان بنا اتنی ٹھنڈ میں ٹیرس پر کھڑا نیلے عنبر کی سیاہیوں پر غور کر رہا تھا۔ اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اس نے اپنی بہت قیمتی متاع کھو دی ہو، اور ایسا ہی تو ہوا تھا۔ وہ جس کی یادوں کو سینے سے لگائے زندگی بسر کر رہا تھا، اس سے ایک عجیب سا رشتہ جڑ گیا تھا۔ اے محبت، تیرے انجام پہ رونا آیا۔ اس نے ایک سرد آہ بھری، ریلنگ پہ ہاتھ جمائے وہ آسمان کی وسعتوں میں کھویا ہوا تھا۔ دفعتاً اسے اپنے شانے پر کسی کا اجنبی لمس محسوس ہوا تھا مگر اس کے وجود میں کوئی جنبش نہ ہوئی۔ یہاں بہت سردی ہے، اندر آ جائیں۔ وہ اس کے پہلو میں آ کھڑی ہوئی۔ عیسیٰ احمد نے اس پر ایک نگاہ غلط انداز ڈالنا بھی گوارا نہ کیا تھا۔ موسم کی سختیاں میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ وہ نگاہیں سامنے جمائے کھڑا تھا۔ وہ مہوش کے دل نے شدت سے خواہش کی کہ وہ اسے دیکھے، اسے سراہے، مگر وہ ابھی کم عمر اور نادان تھی۔ ابھی تو اس نے محبت کی خاردار وادی میں قدم رکھا تھا۔ اسے ہر طرف پھول ہی پھول نظر آ رہے تھے مگر وہ نہ جانتی تھی کہ ان پھولوں سے اپنا دامن بھرنے کی خواہش کرنے والوں کے ہاتھ کانٹوں سے لہو لہان ہو جاتے ہیں۔ محبت کے پھول دل میں کھلانے کے لیے پہلے سخت کانٹوں کی چبھن سہنی پڑتی ہے۔ کیا آپ مجھ سے ناراض ہیں؟ اس کا انداز گفتگو، اسے نظر انداز کرنا ماوش سے برداشت نہ ہو رہا تھا۔ وہ بے چینی سے گویا ہوئی۔ نہیں۔ اس نے سر کو ہلکی سی جنبش دی۔ تو پھر مجھے اس طرح اگنور کیوں کر رہے ہیں؟ اس نے عیسیٰ احمد کو بازو سے پکڑ کر اس کا رخ اپنی جانب موڑا تھا۔ کسی کا وجود حاصل کرنا شاید بہت آسان ہے مگر دل نہیں۔ اس نے پہلی بار نگاہ اٹھا کر مہوش کو دیکھا تھا مگر نہ تو اس کے دل میں کوئی خواہش جاگی تھی، نہ ہی اس کا حسن اور یہ روشن چہرہ اس کے دل کو مسخر کر سکا۔ آپ مجھ سے بدلہ لیں گے؟ اس کے تاثرات مہوش کو ہلا گئے تھے۔ نہیں۔ اس نے سر کو نفی میں ہلایا۔ چند ثانیے وہ اسے بغور دیکھتا رہا، سرد اور سپاٹ نگاہوں سے۔ جس طرح آپ میرے کہنے سے پیچھے نہیں ہٹی تھیں، اسی طرح میں آپ کے چاہنے سے آپ کے قریب نہیں ہو سکتا۔ اس کے لہجے میں موسم سے زیادہ سختی تھی۔ وہ پلٹا، کمرے میں داخل ہوا اور پھر باہر نکل کر سیڑھیاں اترنے لگا۔ ریلنگ پر ہاتھ رکھے پتھر کا بت بنے وہ اسے جاتے ہوئے بے بسی سے دیکھتی رہی۔ اللہ اپنے بندوں سے بہت پیار کرتا ہے، بے حد چاہتا ہے انہیں۔ وہ تو کافروں کو بھی نوازتا ہے، ان کی دعائیں سنتا ہے۔ پھر جب کوئی انسان کسی اپنے جیسے دوسرے انسان کو تکلیف پہنچاتا ہے تو وہ ہرگز معاف نہیں کرتا، اور کسی دوسرے کو پہنچائی گئی تکلیفوں میں سب سے بڑی تکلیف، سب سے بڑی زیادتی کسی کے شفاف کردار پر لگایا گیا الزام ہے۔ سفید چادر پر اگر سیاہ رنگ کا بدنما دھبا لگ جائے وہ آسانی سے اترتا نہیں ہے، اور یہ ایسا ظلم ہے جو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں معاف نہیں کیا جائے گا۔ اور جو پارسا عورتوں کو عیب لگائیں
پھر 4 گواہ شہادت لے نہ آئیں تو انہیں 80 کوڑے لگاؤ اور ان کی کوئی گواہی کبھی نہ مانو، وہی فاسق ہے۔ القرآن سورۃ النور آیت نمبر 4۔ اور وہ جو اپنی عورتوں کو عیب لگائیں اور ان کے پاس اپنے بیان کے سوا گواہ نہ ہو، تو ایسے کسی کی گواہی یہ ہے کہ 4 بار گواہی دے اللہ کے نام سے کہ وہ سچا ہے، اور 5ویں یہ کہ اللہ کی لعنت ہو اس پر اگر جھوٹا ہو۔ القرآن سورۃ النور آیت نمبر 6 اور 7۔ اور اللہ کی لعنت کوئی چھوٹی بات تو نہیں ہوتی نا۔ صوفیہ نے جو گناہ عظیم کیا، اسے اس کی کوئی پرواہ نہ تھی، نہ ہی وہ اس پر شرمندہ تھی۔ اور جو انسان اپنے گناہ اور زیادتی پر شرمندہ نہ ہو، اسے توبہ کی توفیق بھی نصیب نہیں ہوتی۔ ایسا ہی اس کے ساتھ بھی ہوا تھا۔ وہ آج تک اس بات پر قائم تھی کہ اسے کوئی گناہ نہیں کیا، کوئی زیادتی نہیں کی، اور اس کی یہی ہٹ دھرمی اسے رب کائنات کی بارگاہ میں ذلیل و رسوا کر گئی تھی۔ اس کا دماغی توازن بگڑنے لگا تھا۔ وہ بہکی بہکی باتیں کرنے لگی تھی، تنہا بیٹھی بولتی تھی، دیواروں سے باتیں کرتی تھی۔ میں نے گل افزا کو گھر سے نکال دیا۔ وہ اکیلی بیٹھی اپنے گناہوں کا اقرار کرتی تھی، در و دیوار ہر شے کو اپنی زیادتیوں کا گواہ بناتی تھی۔ میں نے اروبا کو بھی غضنفر علی سے دور کر دیا۔ وہ زور زور سے کہہ کے لگا رہی تھی۔ اور فروا، ہاں ہاں، اب وہ تالیاں بھی بجا رہی تھی۔ یہ وہی صوفیہ تھی جس کے ہر انداز میں ایک رعونت اور فخر و غرور ہوتا تھا۔ اس وقت وہ مکمل پاگل دکھائی دے رہی تھی۔ اللہ کی مخلوق سے محبت کرنا ایک فطری اور اچھا عمل ہے، مگر اس محبت میں حد سے گزر جانا شرک کے مترادف ہے۔ جب انسان کسی دوسرے انسان کی محبت میں غرق ہو کر اسے پانے کے لیے ہر جائز و ناجائز راستہ اپناتا ہے، تو وہ ابلیس کا ساتھی بن کر رحمت خداوندی سے دور ہو جاتا ہے۔ اور اگر انسان کسی انسان کی محبت میں گھر کر اللہ کے قریب ہونے لگتا ہے، اس کے ہر انداز میں حلاوت، نرمی اور عاجزی پیدا ہونے لگتی ہے، تو اسے خدا کا قرب اور عشق حقیقی نصیب ہوتا ہے۔ صوفیہ نے غضنفر علی کو پانے کے لیے ہر ناجائز طریقہ اپنایا، ہر گناہ کو جائز سمجھا، اور وہ رحمت خداوندی سے دور ہو کر گناہ کی ایسی دلدل میں پھنس گئی جس سے نکلنا اب اس کے بس میں نہ تھا۔ زین، میری ماما نے آپ کی ماما کو سب کچھ سچ بتایا تھا۔ گاڑی کی خاموش فضا میں نویلا کی آواز ابھری۔ گاڑی ایک زوردار جھٹکے سے رکی تھی۔ جھوٹ مت بولیں، سخت نفرت ہے مجھے جھوٹ سے، دھوکے سے اور بناوٹ سے۔ وہ مشتعل ہوا۔ نویلا سہم گئی۔ اس نے شادی کے بعد ہر روز زین ندیم کا ایک نیا خوبصورت روپ دیکھا تھا۔ وہ اپنی ماں سے بہت محبت کرتا تھا۔ وہ اپنے گھر کے سب ملازموں کی عزت کرتا، جانوروں، پرندوں اور پودوں کا بھی خیال رکھتا۔ اپنا کام بہت ایمانداری اور جان فشانی سے کرتا تھا۔ وہ کسی کو ذرا سی بھی تکلیف نہ پہنچاتا تھا۔ پھر یہ کون سا زین ندیم تھا جو اس پر چلا رہا تھا، اس کو جھوٹا ثابت کر رہا تھا؟ نہ میں نے آپ کو کوئی دھوکہ دیا ہے اور نہ ہی کوئی جھوٹ بولا ہے، وہ جی کڑا کر کے کہہ گئی۔ بہت بہادر ہیں آپ، اسے تن سے کہتے ہوئے سر جھٹکا اور گاڑی سٹارٹ کی۔ نویلا کو یقین ہونے لگا کہ اس کی ماما نے اس کی تسلی کی خاطر یہ کہا ہوگا کہ زین ندیم کی ماما کو اس کی طلاق کے متعلق بتایا تھا، ورنہ وہ شادی کے لیے نہ مانتی۔ مگر اب کچھ نہ ہو سکتا تھا۔ کھانے پر ماما ان دونوں کا انتظار کر رہی تھی، مگر زین کھانے کے لیے نہیں آیا۔ زین کدھر ہے؟ اسے تنہا ہی آتے دیکھ کر وہ استفہامیہ لہجے میں بولی۔ وہ کھانا نہیں کھائیں گے، نویلا نے بدقت تمام مسکراتے ہوئے جواب دیا، مبادا انہیں ان دونوں کے مابین ہونے والی رنجش کا علم ہو جائے۔ کیوں، طبیعت ٹھیک ہے اس کی؟ جاؤ اسے کہو میں بلا رہی ہوں۔ ماما نے اسے کہا تو وہ فوراً بیڈ روم میں آ گئی۔ وہ سامنے صوفے پر سر جھکائے بیٹھا تھا۔ نویلا کو اس سے بات کرتے ہوئے ڈر لگا۔ زین، بس۔ قبل اس کے کہ وہ مزید کچھ کہتی، اسے ہاتھ اٹھا کر اسے مزید کچھ کہنے سے روکا۔ وہ وہیں تھم گئی۔ میرے سامنے مت آؤ، وہ درشتی سے بولا۔ آپ ایک دفعہ ماما سے پوچھ لیں کہ… خبردار، خبردار، ماما کو اس بات کی ہوا بھی لگی تو… وہ تیزی سے اس کی بات کاٹ کر بولا۔ ماما آپ کو کھانے پر بلا رہی ہیں، اس نے دل میں اٹھتے ہوئے درد کو دباتے ہوئے کہا۔ میں آتا ہوں۔
वो उठकर वॉशरूम की जानिब बढ़ गया। नवेला दिल में ढेरों दुख लिए वापस मुड़ गई थी। औरत का गुनाह उसके किरदार पर लगा धब्बा, उसकी ज़ात पर लगा दाग मुआशरा कभी साफ नहीं होने देता, और मुआशरा मरते दम तक उसे बार बार इसका एहसास दिलाता है। वो जान गई थी। महाविश ने तमाम रात रोते हुए गुजारी थी। वो तो अपनी पैदाइश से लेकर अब तक बस मोहब्बतें ही समेटती आई थी। उसने जो चाहा वो फौरन पा लिया। उसकी ख्वाहिश कभी तिश्ना नहीं रही थी। उसने नारसाई का दुख दर्द कभी न सहा था। उसे हर जगह चाहा और सराहा गया था। मगर ईसा अहमद ने जो उसके साथ किया था, वो उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। उसने जिंदगी में पहली बार जाना था कि नारसाई का दर्द क्या होता है। समुंदर के पास खड़े होकर प्यास से मरना किसे कहते हैं। वो घुटनों में सर दिए बैठी थी। जब बेडरूम का दरवाजा खुला था, ईसा अहमद के भारी कदमों की चाप होले से कारपेट पर उभर कर मालूम हो गई थी। माविश, वो उसके पास खड़ा उसे पुकार रहा था। वो ना तो नवेला थी और ना ही अरूबा, जो फौरन उसकी बात सुन लेती, जल्द मान जाती या पहली दफा में ही उसे माफ कर देती। वो माविश थी, कम उम्र, नादान, जिद्दी और मगरूर। माविश, मेरी बात सुनो। वो उसके सामने बैठा, उसके हाथ पर अपना हाथ रखा। वो अभी भी साकित थी। प्लीज मुझे माफ कर दो। उसने माविश को शानों से पकड़कर हिलाया तो उसकी खफगी उसे अपने पास महसूस करके कुछ कम होने लगी। आप बहुत बुरे हैं। उसने सर ऊपर उठाया। चेहरे पर मेकअप के मिटे मिटे नकूश, गालों पर आंसुओं के निशान, सुर्ख नाक, सूजी आंखें उसे पशेमानियों की गहरी खाई में फेंकने लगी। मैं जानता हूँ मैं बहुत बुरा हूँ। उसने हाथ बढ़ाकर महाविश के गाल पर बहते आंसू साफ किए। मेरा वजूद रेजा रेजा है, बहुत सी किरचियों में बटा हुआ, और मैं उन किरचियों से आपको जख्मी न करना चाहता था, इसलिए रात आपसे दूर रहा। मगर मैं वादा करता हूँ आइंदा ऐसा नहीं होगा। वो उसे बहला रहा था, अपने साथ होने का यकीन दिला रहा था, और वो मान गई थी। आपने मुझे बहुत हर्ट किया है, वो खफकी से मुंह फुलाकर बोली। आइंदा नहीं करूंगा, वो होले से मुस्कुराया। उसकी मुस्कुराहट महाविश को बेहद अच्छी लगी थी। आप फ्रेश हो जाएं, फिर मिलकर नाश्ता करते हैं, वो उसे बगौर देखते हुए बोला। वो हू बहू अरूबा की कॉपी थी और बिलाशुबा बहुत हसीन थी। वो उठकर ड्रेसिंग रूम की जानी बढ़ी और फिर कुछ याद आने पर अचानक मुड़ी। आपने मेरी कोई तारीफ भी नहीं की, मैं कैसी लग रही हूँ? इतना महंगा ड्रेस और ये ज्वेलरी ली थी मैंने। उसने एक नज़र खुद को आईने में देखते हुए कहा तो ईसा अहमद जेर लब मुस्कुराया था उसके बचकाना अंदाज पर। आप बहुत खूबसूरत हैं और बहुत अच्छी लग रही हैं। वो धीरे धीरे चलता हुआ उसके करीब आया और उसे तौसीफी निगाहों से देखा। कोई फायदा नहीं ऐसी तारीफ का जो कहकर करवाई जाए। उसने मुंह फुलाया। ईसा अहमद खामोश रहा। और आपने मुझे वो तोहफा भी नहीं दिया। वो जाते जाते फिर मुड़ी। कौन सा? ईसा अहमद ने बायां अबरू चढ़ाया। मुंह दिखाई का। अब की बार ईसा अहमद खुलकर हंसा था। आप रेडी हो जाएं, हम नाश्ता करके मार्केट जाते हैं और आपकी पसंद का तोहफा खरीद लेते हैं। वो उसे बहलाते हुए बोला। आप बहुत अनरोमांटिक हैं। वो झुंझलाती हुई वापस मुड़ गई। आप बहुत अनरोमांटिक हैं अरूबा। मैंने इतनी मोहब्बत से आपके लिए चाय बनाई है, अब इतने अच्छे मूड के साथ आपको प्रपोज कर रहा हूँ, और आप कभी मुझे इससे शादी का मशवरा देती हैं और कभी उससे। भूली बिसरी यादों का एक अनजान झोंका दिल की बंजर सरजमीन से टकराया था। वो सर झटक कर वापस मुड़ा था और कमरे से बाहर निकल गया। अलीशा छत पर परिंदों के लिए पानी और दाना रख कर मुड़ी तो सामने तैमूर को खड़े पाया। अस्सलाम वालेकुम। उसने मोहब्बत से मुस्कुराते हुए सलाम किया और उसके करीब आ गई। वालेकुम अस्सलाम। उसने अलीशा के सभी चेहरे पर गहरी नजर डालते हुए कहा। आज आप लेट हो गए हैं तैमूर। उसके साथ चलते हुए वो सीढ़ियों की जानिब बढ़ी। हाँ, वो मायने खेजी से मुस्कुराया। चाय पियेंगे या कॉफ़ी? वो इस्तफसार करने लगी। मेरे पास तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है अलीशा। वो उसका हाथ थामे अंदर की जानिब बढ़ा। कैसा सरप्राइज तैमूर? वो नासमझी के आलम में अंदर की जानिब बढ़ी। बेडरूम में कदम रखते ही उसे एक बेबी कॉट दिखाई दिया। वो तीर किसी तेजी से उसके करीब आई। ये क्या है तैमूर? वो खुशी से पागल होने लगी। मुड़कर तैमूर अब्बास के मुस्कुराते चेहरे को देखा, जो उसे खुश देखकर दहकने लगा था।
ہمارا بیٹا، اس کے الفاظ علیشا کی سماعتوں میں رس گھولنے لگے تھے۔ اس لمحے اس نے خوشی کے ساتھ اپنے بدن میں درد کی ایک لہر بھی محسوس کی تھی۔ اسے لیبر پین محسوس ہوا تھا۔ خدا نے اسے ماں بنا دیا تھا۔ وہ آگے بڑھی اور بیبی کاٹ پر جھک کر بچے کو گود میں اٹھا لیا۔ میرا بیٹا، میرا بچہ، میری جان۔ وہ اسے چوم رہی تھی، بہت پیار کر رہی تھی۔ کبھی اس کے گال چومتی، کبھی اس کی ننھی سی ناک کو ہاتھ سے چھوتی اور کبھی اس کے ہاتھوں کو آنکھوں سے لگاتی۔ ذرا سی دیر لگتی ہے، مگر وہ دے کے رہتا ہے۔ شکریہ تیمور، آپ کا بہت شکریہ۔ آئی لو یو سو مچ۔ آپ کا یہ احسان میں کبھی نہیں بھولوں گی۔ وہ پلٹ کر اس کے قریب آئی۔ تیمور عباس نے اسے اپنی باہوں کے گھیرے میں لے لیا۔ تمہارا شکریہ علیشا، تم نے مجھے اللہ کے قریب کیا۔ تم نے مجھے اسلام کی دعوت دی۔ میں تو اندھیروں میں بھٹک رہا تھا، مایوسیوں میں گھرا ہوا تھا۔ اس نے علیشا کے سر پر بوسہ دیا۔ میں نے آپ کو اللہ کے قریب کیا؟ وہ اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولی۔ میں جو خود بھٹکی ہوئی گنہگار انسان ہوں۔ وہ تیمور عباس کی بات پر حیران ہوئی تھی۔ تم بہت اچھی ہو علیشا، تم نے مجھے اللہ کے قریب کیا اور انعام کے طور پر اس نے تمہیں اپنے قریب کر لیا۔ میں نہیں جانتا تمہارا ماضی کیسا تھا، مگر مجھے اتنا یقین ضرور ہے کہ تمہاری روح ازل سے نیک تھی۔ اور کبھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے علیشا، کوئی نیک روح جب کسی بدن میں داخل ہو کر اس دنیا میں آتی ہے تو وہ بھٹک جاتی ہے، مگر نیک روح کو ہر حال میں واپس اپنے اللہ کے راستے پر پلٹنا ہوتا ہے۔ سو تمہاری نیک روح بھی پلٹ گئی۔ علیشا اس کی بات سن کر مسکرا دی تھی۔ مجھے اللہ سے بہت محبت ہے تیمور۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ اس کی محبت میں اتنا مزہ ہے۔ وہ خود سے محبت کرنے والوں کو اگر آزماتا ہے تو جو سکون ان کو دیتا ہے دنیا میں اور کسی کو نہیں دیتا۔ میں اللہ سے بہت پیار کرتی ہوں۔ تیمور عباس مسکرا دیا تھا۔ اور وہ انسان کو نوازتا ضرور ہے، چاہے دیر سے ہی صحیح، چاہے اس سے مختلف انداز سے، جس انداز سے ہم چاہ رہے ہوتے ہیں۔ علیشا کی گود میں ننھا وجود کسمس آیا تھا اور پھر ایک دم رونے لگا تھا۔ ارے! علیشا نے اسے سینے سے لگا لیا۔ میں اس کے فیڈر اور دودھ وغیرہ لے آؤں۔ تیمور تیزی سے باہر نکل گیا تھا۔ علیشا اسے لیے ٹہلنے لگی تھی۔ میری جان مت رو، میں تمہیں بہت پیار دوں گی، بہت چاہوں گی اور تمہاری بہت اچھی تربیت کروں گی، کیونکہ تربیت ہی تو نیکی اور بدی کی بنیاد ہوتی ہے۔ وہ اس سے باتیں کر رہی تھی اور مامتا کی گرمائش پا کر وہ چپ ہو گیا تھا۔ علیشا کے بے چین دل کو بھی قرار آ گیا تھا۔ فاقلیت حسن نے عیسیٰ احمد اور مہوش کو ڈنر پر انوائٹ کیا تھا۔ گھر کے کک کے علاوہ باہر سے بھی کک بلوائے گئے تھے۔ کھانے میں خوب اہتمام ہو رہا تھا۔ اچھا سا تیار ہو جاؤ، بیٹی پہلی مرتبہ شوہر کے ساتھ دعوت پر آ رہی ہے اروبا۔ وہ اسے ہدایت کرنے لگا۔ اروبا غضنفر نے ایک کاردار نظر اس پر ڈالی۔ مہاوش بہت خوش اور مطمئن تھی۔ اسے دیکھ کر فاقلیت حسن مطمئن ہو گیا تھا۔ دونوں باپ بیٹی باتوں میں مصروف تھے۔ شہیر بھی کبھی کبھی گفتگو میں حصہ لے لیتا۔ دوسری طرف اروبا اور عیسیٰ احمد خاموش بیٹھے تھے۔ عیسیٰ، آپ میرے ساتھ بزنس جوائن کر لو، اچانک ہی فاقلیت حسن نے اسے مخاطب کیا تھا۔ اروبا نے فوراً سے اسے دیکھا۔ شکریہ، اس نے فاقلیت حسن کی جانب دیکھے بنا جواب دیا۔ میں سوچوں گا اس بارے میں۔ وہ فوری طور پر اسے کوئی جواب نہ دے سکا۔ مہاوش نے اروبا کی طرف دیکھا۔ ماما، آپ کیوں اتنی خاموش ہیں؟ وہ پوچھنے لگی۔ تمہاری ماما کی طبیعت کچھ اچھی نہیں ہے بیٹا، جواب فاقلیت حسن نے دیا تھا۔ ماما، آپ کو تو خوش ہونا چاہیے، اس چڑیل سے جان چھوٹ گئی آپ کی، شہیر نے بہن کو چیڑا۔ پاپا دیکھ لیں اسے، مہاوش نے فوراً شکایت کی۔ شہیر، فاقلیت حسن نے شہیر کو تنبیہ کی۔ تنگ نہیں کرو میری بیٹی کو، وہ مسکرا رہا تھا۔ میں کہاں تنگ کر رہا ہوں پاپا، وہ مسکراہٹ دباتے ہوئے بولا۔ عیسیٰ احمد نے ایک بھرپور نظر اروبا غضنفر پر ڈالی۔ وہ اسے اس ماحول میں اتنی ہی مس فٹ محسوس ہوئی جتنی بسوں پہلے صوفیہ آنٹی کے گھر سب کے درمیان لگتی تھی۔ وہ اسی طرح سر جھکائے ارد گرد سے بے نیاز اور تعلق نظر آتی۔ کھانا کھانے میں مصروف تھی، بلکہ وہ ٹھیک سے کھانا بھی نہ کھا رہی تھی۔ کھانے کے بعد چائے کا دور چلا تھا۔ اروبا نماز کا کہہ کر اپنے روم میں چلی گئی تھی۔ فاقلیت حسن نے واپسی پر ان دونوں کو تحائف دیے تھے۔ عیسیٰ احمد بہت خاموش تھا، جبکہ مہوش مسلسل بول رہی تھی۔
महावेश वो अचानक उसे पुकार बैठा। जी, आपकी मामा इतनी खामोश क्यों थीं? उसने नजरें घुमाकर महावेश को देखा। पापा ने बताया तो था कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, वो बताने लगी। क्या आपके पापा मामा में कोई झगड़ा हुआ है? वो ना चाहते हुए भी पूछ बैठा और महावेश चौंकी। झगड़ा? खुद को संभालते हुए वो हंस दी। वो दोनों कभी भी झगड़ा नहीं करते। एक दूसरे को अभी तक इतना चाहते हैं कि मैं और शहीर उन्हें लव बर्ड्स कहते हैं। वो हंसते हुए बता रही थी, मगर ईसा अहमद मुतमईन ना हुआ था। नवेला ईशा की नमाज पढ़कर फारिग हुई तो जैन नदीम का इंतजार करने लगी, मगर वो मामा के पास बैठा उनसे बातें कर रहा था। उसका इंतजार करते करते बहुत टाइम हो गया। उसे सुबह हॉस्पिटल भी जाना था। वो रूम से बाहर निकली। मामा के रूम की लाइट बंद थी, अलबत्ता स्टडी की लाइट ऑन थी। वो वहीं आ गई। जैन नदीम सामने ही इजी चेयर पर बैठा हुआ था। चेहरे पर गुस्से और खफगी के असरात नुमाया थे। वो छोटे छोटे कदम उठाती उसके करीब आ रुकी। जैन, उसने हाथ उसके शाने पर रखा, जैसे उसे फौरन झटक दिया। यहाँ क्यों बैठे हैं? वो नरमी से बोलते हुए सुबसार करने लगी। सोना नहीं है? वो ऐसे ऐसे बात कर रही थी जैसे उनके दरमियान कुछ गलत ना हुआ हो। आप आराम करें, मेरी फिक्र छोड़ दें, वो रुखाई से बोला। आप सिर्फ एक दफ़ा मेरी बात सुन लें। वो उसके सामने चेयर पर बैठ गई। मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी नवेला, प्लीज़ लीव मी अलोन, वो अजनबियत लहजे में सबोते हुए बोला था। अगर आप मेरी बात नहीं सुनेंगे तो ये मसला रिजॉल्व कैसे होगा? वो अजहद फिक्रमंद थी, मगर जैन नदीम उसकी बात सुनने के लिए हरगिज तैयार ना था। मसला नहीं, धोखा, वो जहर खुंद हुआ। और धोखा बेनकाब होता है, रिजॉल्व नहीं, वो लफ्जों को चबा कर बोला। मैंने कोई धोखा नहीं दिया आपको, वो खुद पर जब्त करते हुए बोली। एक और झूठ, उसे तन से कहते हुए सर झटका। मैं झूठ नहीं बोलती जैन। उसे जैन की मुसलसल इल्जाम तराशी बहुत बुरी लग रही थी, मगर वो बेबस थी। जैन नदीम ने सर झटका। आपको तो झूठ बोलकर नींद ही ना आती थी, और अपनी नई जिंदगी की बुनियाद ही झूठ पर डाली आपने, वो उसे मुसलसल कर चौके लगा रहा था। आपको मेरी बात पर यकीन नहीं है, इसलिए मैं आपसे अब कोई बात नहीं करूंगी। अपनी सफाई में कुछ नहीं कहना मुझे आप, वो उठते हुए बोली। कहने को कुछ होगा तो कहेंगी ना आप, वो इस्तेज़ाई अंदाज में बोला था। आपने मुझे बहुत हर्ट किया है जैन, मैं आपको बहुत मुख्तलिफ समझी थी, मगर आपने साबित कर दिया सब मर्द एक जैसे होते हैं, औरत की गलती को माफ़ ना करने वाले। वो बाहर की जानिब बढ़ गई। जैन नदीम उसके अल्फाज में खोकर रह गया। अब ऐसे चाक पर कूजागरी होती नहीं थी। कभी होती थी मट्टी और कभी होती नहीं थी। बहुत पहले से अफसरदा चले आते हैं हम तो, बहुत पहले के, जब अफसरदगी होती नहीं थी। वो पत्थर का एक ऐसा बुत बनी बैठी थी जिसको तराशने वाले ने बहुत मोहब्बत से तराशा था। उसे पूजा था, और जब वो मुकम्मल हो गया तो उसे उसमें नकाइस नजर आने लगे, और वो खुद ही हथौड़े लेकर उसे तोड़ने के दर पे हो गया, और वो बेबस सा बुत अपनी किस्मत पर काफ़ी अफसोस मलने लगा था, और हैरत ज़दा सा साहिर इस साहिर को देखता, और कभी अपने टुकड़े टुकड़े होते वजूद को। फाकलीत हसन पिछले आधे घंटे से अपने फ़ोन पर बिजी था। वो हंस हंस कर किसी लड़की से बातें कर रहा था। अरूबा गजनफर हैरत और बेबसी की तस्वीर बने बैठी कभी उसे और कभी हाथ की लकीरों को देखती। किससे बात कर रहे थे? वो फ़ोन बंद करके सोने के लिए लेटने लगा तो अरूबा गजनफर अपनी जगह से उठी और उसके करीब आई। मेरी दोस्त है तारा, वो सुकून से उसे जवाब देते हुए साइड टेबल से सिगरेट और लाइटर निकालने लगा। जवान बेटी के बाप हैं, क्या ये हरकतें आपको ज़ेब देती हैं? वो तीखेपन से बोली तो फाकलीत हसन ने एक गहरा कश लगाते हुए धुआं फिजा में छोड़ा और हंस दिया। क्या मैं देखने में जवान बेटी का बाप लगता हूँ? वो हंस उठाते हुए बोला, और वो सही तो कह रहा था। वो आज भी यंग, स्मार्ट और डैशिंग था, जैसे इतने वर्षों में वक्त उसे छुए बिना गुजरा हो। अरूबा अलबत्ता कमज़ोर और अपनी उम्र से बड़ी लगने लगी थी। आप क्यों कर रहे हैं ऐसा? वो खुद पर जब्त के बंद बांधती हुई बोली। कैसा?
اس نے تجاہل عارفانہ سے کام لیتے ہوئے کہا اور ایک اور کش لگاتے ہوئے دھواں فضا کے سپرد کیا۔ عروبہ غضب پر کھانسنے لگی۔ آپ بھول گئے؟ آپ مجھ سے محبت کرتے تھے۔ اسے خبر نہ ہوئی اور وہ اس سے محبت کی بھیک مانگنے لگی، اپنی گم گشتہ محبت کو اس کے اندر تلاش کرنے لگی۔ محبت وہ استہزائی انداز میں ہنسا۔ عروبہ کا دل دکھ سے کٹنے لگا۔ اب نہیں کرتا۔ عروبہ غضنفر کے چہرے کا رنگ متغیر ہوا، اس کے دل میں درد اٹھا اور رفتہ رفتہ پورے بدن میں پھیل گیا۔ اس نے ایک ٹھنڈی سانس بھری۔ آپ بہت اچھے تھے فاقلیت حسن۔ پھر میں بہت برا ہوں، اب یقین کر لو۔ وہ اس کی بات کاٹتے ہوئے بولا تھا۔ میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں فاقلیت، پلیز میرے ساتھ ایسا مت کریں۔ پھر پہلے جیسے ہو جائے نا میرے ہمدرد دوست، میرے غم گسار، میرے محافظ۔ وہ اس کی منت کر رہی تھی، اسے 2 بوند محبت مانگ رہی تھی، دل کی پیاسی سرزمین کو سیراب کرنے کی خاطر۔ مگر فاقلیت حسن کو اس پر ترس نہ آیا تھا، وہ شاید اسے اپنی محبت کی پیاس سے مارنا چاہتا تھا، جبھی تو اسے نظر انداز کر کے لیٹ گیا۔ وہ بھول رہی تھی مانگے کی محبت دل کو سکون نہیں دیتی، روح میں اضطراب بھر دیتی ہے، مگر وہ غلطی کر رہی تھی محبت کو بھیک سمجھ کر مانگتے ہوئے۔ فروا جب سے عروبہ سے مل کر آئی تھی بہت خوش اور مطمئن تھی، دل اور ضمیر پر جو اتنا بڑا بوجھ تھا وہ سرک گیا تھا۔ ماما، وہ تیار ہو رہی تھی جب مصب اس کے پاس آیا تھا۔ جی ماما کی جان۔ اس نے مسکرا کر بیٹے کو دیکھا تھا، وہ بہت اداس اور پریشان دکھائی دے رہا تھا۔ ماما، میرے ساتھ بہت برا ہوا۔ اس کی بات پر لپسٹک لگاتا فروا کا ہاتھ رک گیا۔ اللہ خیر کرے، کیا ہوا بیٹا؟ وہ تیزی سے مڑی اور اس کے پریشان چہرے پر نظر ڈالی۔ مہاوش کی شادی ہو گئی۔ فروا اس کی بات سن کر شاکڈ رہ گئی۔ کس نے بتایا؟ اکیڈمی سے پتہ چلا، وہ اداسی سے گویا ہوا۔ کہاں ہوئی اس کی شادی اور کب؟ وہ حیرت زدہ تھی۔ ہماری اکیڈمی کے اونر سر عیسیٰ احمد سے۔ اب کی بار فروا بری طرح چونکی، اس نام کے ساتھ بہت تکلیف دہ یادیں جڑی ہوئی تھیں اس کی۔ بیٹا، جو انسان کی قسمت میں نہیں ہوتا نا، ہم جتنی مرضی کوشش کر لیں وہ ہمیں نہیں مل سکتا، نہ رونے سے نہ دعاؤں سے۔ فروا اس کے دکھ کو سمجھتی تھی، وہ خود اس تکلیف سے گزری تھی، ادھوری محبت کے درد اور کرب سے واقف تھی۔ اتنی جلدی کیوں کی شادی اس کے پیرنٹس نے؟ وہ افسردگی سے بولی۔ مہاوش عیسیٰ احمد کو پسند کرتی تھی۔ وہ سر جھکائے کھڑا تھا۔ عیسیٰ احمد؟ فروا کے لبوں نے بے آواز جنبش کی تھی۔ جی ماما۔ مصب علی چند ثانے منتظر سا اس کے پاس کھڑا رہا اور جب فروا اس کی جانب متوجہ نہ ہوئی تو وہ باہر نکل گیا۔ یہ تم نے کیا کر دیا عروبہ؟ اس کے اندر ایک توڑ پھوڑ جاری تھی۔ اس شخص کی وجہ سے تمہاری زندگی مذاق بنی۔ اس نے ہمیں کتنا دکھ دیا، پھر تم نے اسے کیوں اتنی اہمیت اور یہ حیثیت دی؟ اس کے زخم تازہ ہونے لگے تھے، اسے اپنے اور عروبہ کے نقصان یاد آنے لگے تھے۔ نویلا کافی دیر سے ہاسپٹل سے لوٹی تھی، ماما اس کا انتظار کر رہی تھیں۔ دونوں نے اکٹھے لنچ کیا اور اس کے بعد نویلا آرام کی غرض سے اپنے روم میں چلی گئی تھی۔ کیا کروں، کس سے کہوں؟ وہ بے چینی میں ادھر سے ادھر ٹہل رہی تھی، کچھ سمجھ نہ آ رہا تھا کیا کرے۔ دفتن اس کے موبائل کی بپ نے اسے متوجہ کیا۔ اس نے آگے بڑھ کر دیکھا، زین کی کال تھی۔ اس نے اٹینڈ کرتے ہوئے موبائل کان سے لگایا اور سلام کیا۔ آج لیٹ ہو جاؤں گا، ماما سے کہنا کھانے پر میرا ویٹ نہ کریں۔ وہ گہری سنجیدگی لہجے میں سموتے ہوئے بولا۔ خیریت ہے زین؟ وہ فکر مندی سے پوچھ رہی تھی اور اس کی بات سن کر زین ندیم کا پارا ہائی ہونے لگا تھا۔ آپ کو میری فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ رکھائے سے بولا۔ آپ کب تک ناراض رہیں گے؟ وہ ازحد پریشان تھی، وہ نہیں جانتی تھی کہ زین ندیم کی ناراضی کیسے ختم ہوگی اور اسے کیا کرنا چاہیے۔ وہ تو اس سے بات تک کرنے کا روادار نہ تھا۔ میں ناراض ہوں یا جو بھی، آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ماما کو میرا میسج دے دیں، وہ کال ریسیو نہیں کر رہی۔ کہتے ساتھ ہی اس نے کال بند کر دی تھی۔ نویلا نے سیل فون کو کان سے ہٹا کر اسے گھورا تھا۔ اسے اپنی بیٹی سے بہت ڈر محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے اسے کہا تھا کہ آج وہ چلی جائے گی، مگر ایسا تو صرف وہ اس ڈر سے کہہ کر گئی تھی، ورنہ اس کا کون سا ٹھکانہ تھا؟ وہ کہاں جاتی، کس سے اپنا درد کہتی؟
وہ اداس و ملول کمرے کی کھڑکی میں کھڑی تھی جب دروازے پر دستک ہوئی۔ اس نے نہ ہی مڑ کر دیکھا نہ کچھ بولی۔ مجھے حیرت ہے اس شخص پر، وہ تو آپ سے بہت محبت کرتے تھے، پھر اب کیا ہو گیا انہیں؟ یوں اچانک سب کچھ ختم کر دیا۔ وہ شام دوبارہ اس کے گھر گیا تھا مگر اسے وہ وہاں ابھی بھی نہیں ملا تھا، نہ جانے وہ کہاں گیا تھا۔ وہ مجھ سے محبت کرتے ہیں، میرا دل یہ نہیں مانتا کہ انہوں نے مجھے دل سے نکال دیا۔ وہ مڑے بنا ہی بولی۔ میں اتنے سالوں تک یہی سوچ کر مطمئن رہا کہ آپ ان کے ساتھ خوش ہیں۔ یہ بات میرے اطمینان کے لیے کافی تھی کہ آپ ماضی کی تکالیف کو بھلا کر ان کے ساتھ اچھی زندگی گزار رہی ہیں، اور اسی لیے میں نے آپ کی لائف میں انٹرفیئر نہیں کیا کبھی۔ دروازے کے باہر کھڑی اس کی بیوی کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ اس کا شک درست ثابت ہوا تھا۔ آخر وہ گئے کہاں؟ حیرت میں ڈوبی اس کی آواز ابھری۔ کہیں وہ بھی باہر تو نہیں چلے گئے؟ وہ اپنا خیال ظاہر کرنے لگا۔ وہ مجھے اکیلا چھوڑ کر کیسے جا سکتے ہیں؟ وہ روحان سی ہوئی۔ آپ کو ابھی بھی ان سے اچھی امید ہے؟ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی کہہ گیا۔ میں ایک بار پھر جاؤں گا، مگر مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ قصدن بات ادھوری چھوڑ کر خاموش ہو گیا۔ میں صبح ہوتے ہی یہاں سے چلی جاؤں گی، اس نے اطلاع دی۔ آپ کو یہاں سے جانے کی ضرورت نہیں ہے جب تک ہمارا ان سے رابطہ نہیں ہو جاتا، اس نے فوراً منع کیا تھا۔ میں کب تک یہاں پڑی رہوں گی؟ وہ جیسے خود سے سوال کر رہی تھی۔ آپ کی مشکلوں میں کہیں نہ کہیں تو میرا ہاتھ بھی ہے، اتنا تو حق بنتا ہے آپ کا۔ وہ کہہ کر پلٹ گیا تھا اور وہ حزن و ملال کی تصویر بنی وہیں کھڑی رہی۔ شہیر کا ایڈمیشن انجینئرنگ میں ہو گیا اور وہ یونیورسٹی کے ہاسٹل میں چلا گیا تھا۔ فاقلیت حسن کو نہ تو اب کوئی ڈر تھا، نہ شرم اور نہ ہی جھجک۔ اب وہ اکثر اپنے ساتھ اپنی گرل فرینڈز کو گھر لے آتا تھا۔ عروبہ غضنفر پڑھتی رہتی، کبھی اس سے جھگڑتی روتی، مگر اسے متعلق پرواہ نہ تھی۔ خدا کے لیے انہیں گھر مت لایا کریں۔ ابھی بھی اس کی گرل فرینڈ ان کے گھر 2 گھنٹے گزار کر گئی تھی اور اس کے جاتے ہی وہ بھڑک اٹھی تھی۔ میرا گھر ہے، جسے چاہوں لاؤں، تمہیں اعتراض کا کوئی حق نہیں ہے، وہ اجنبیت لہجے میں سموتے ہوئے بولا۔ عروبہ غضنفر اس کے لفظوں کے زہر سے مرنے لگی تھی۔ فاقلیت، وہ بے یقینی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس نے ایک نظر عروبہ غضنفر پر ڈالی اور باہر نکل گیا۔ اس کے روم سے نکلتے ہی عروبہ غضنفر کا دل ہر چیز سے اچاٹ ہونے لگا۔ وہ وضو کر کے جائے نماز پر جا بیٹھی۔ مجھے کس بات کی سزا مل رہی ہے مالک؟ اس کا دل بھرانے لگا۔ مجھے فاقلیت حسن کے بغیر نہیں رہنا۔ وہ زاروں کی طرح رو رہی تھی جب فاقلیت حسن گنگناتا ہوا ہاتھ میں کافی کا مگ تھامے اندر داخل ہوا۔ اس نے جائے نماز سمیٹی اور باہر کی جانب بڑھی۔ فاقلیت حسن نے ایک نظر اس کے روئے ہوئے چہرے کو دیکھا۔ کہاں چلی؟ وہ استفسار کرنے لگا۔ عروبہ غضنفر نے کوئی جواب نہ دیا اور خاموشی سے اس کے پاس سے گزری۔ اتنی ناراضگی؟ اس نے عروبہ کا ہاتھ پکڑ لیا۔ ہاتھ چھوڑے فاقلیت، اس نے ہاتھ چھڑانا چاہا۔ چھوڑنے کے لیے تو نہیں پکڑا، وہ معنی خیزی سے بولا۔ مجھے اب آپ کی ایسی باتیں بالکل اچھی نہیں لگتی، وہ سو سو کرتی بولی۔ تمہیں تو اب میں ہی اچھا نہیں لگتا، اس کو زبردستی پاس بٹھایا۔ کافی پیو گی؟ آفر آئی۔ میرا دل جلانے کے لیے آپ کا رویہ کافی ہے، وہ اٹھ کر باہر نکل گئی۔ فاقلیت حسن نے اسے جانے دیا۔ فروا کو بابا نے اپنے آفس بلوایا تھا۔ وہ دل میں ڈھیروں بوجھ لیے ان کے پاس گئی تھی اور وہ فوراً اس کی اداسی کو بھانپ گئے تھے۔ خیریت ہے بیٹا؟ وہ اس سے کچھ فاصلے پر بیٹھے ہوئے اس کے تاثرات کو جانچنے کی کوشش کر رہے تھے۔ جی بابا، وہ بشاشت سے مسکرائی۔ آپ بتائیں، آپ نے کیسے یاد فرمایا؟ دل کا درد ان سے چھپاتے ہوئے وہ نرم مسکان لبوں پر سجاتے ہوئے گویا ہوئی۔ بیٹا، انہوں نے ایک گہری سانس فضا کے سپرد کی۔ صوفیہ کی حالت دن بدن بگڑتی جا رہی ہے۔ میری پہلی بیوی، میری محبت، گل افزا میرے اور فیملی کے لگائے گئے زخموں کی تاب نہ لا سکی۔ ساری زندگی تڑپنے کے بعد چلی گئی۔ میں جانتا ہوں مجھے اس کے لیے اللہ کو جواب دینا ہوگا۔ وہ لمحہ بھر کو رکے۔ فروا بغور ان کے مرجھائے ہوئے چہرے کو دیکھ رہی تھی۔ صوفیہ نے میرے اور گل افزا کے ساتھ بہت برا کیا۔ اس نے عروبہ پر بھی بہت ظلم کیا، مگر اس وقت اسے میری ارشد ضرورت ہے۔ میں بزنس کو نہیں دیکھ پا رہا، نہ ہی اس کا ٹریٹمنٹ کروا پا رہا ہوں صحیح طریقے سے۔ ان کی لمبی چوڑی تمہید سے فروا بن کہے ہی ان کا مدعا جان گئی تھی۔ میں چاہتا ہوں بیٹا آپ بزنس سنبھال لو، اور اگر آپ کے پاس وقت نہیں تو پھر میں اسے بیچ دیتا ہوں۔
कबल इसके कि ये डूब जाए। फरवा को उन पर बहुत तरस आया था। वो उनकी जानिब देखती रही। गजनफर अली आस भरी निगाहें फरवा पर जमाए बैठे थे। बाबा, आप फिक्र मत करें, मैं ऑफिस ज्वाइन कर लेती हूँ, उसने मुस्कुराते हुए कहा तो उनके शानों से जैसे बहुत बड़ा बोझ हट गया था। मुझे अपने बेटे से यही उम्मीद थी। उन्होंने इंटरकॉम पर 2 कप कॉफ़ी का ऑर्डर दे दिया था। बाबा, आपको पता है? फरवा ने अटकते हुए कहा। क्या? वो वापस आकर उसके पास बैठे। अरूबा ने अपनी बेटी की शादी कर दी है। गजनफर अली ने बुरी तरह चौंकते हुए उसकी जानिब देखा। अच्छा, वो बस यही कह सके। और शादी पता है किससे की है? वो मजीद गोया हुई। किससे? गजनफर अली ने सफामिया नजरों से उसे देखा। ईसा अहमद से। गजनफर अली को ऐसा लगा छत उनके सर पर आ रही हो। वो बेयकीनी से फरवा को देख रहे थे। ये बात मेरी समझ से बाहर है कि अरूबा ने बेटी की शादी ईसा अहमद से क्यों की। यही बात सूफिया ने भी बताई थी, मगर गजनफर अली ने यही सोचा कि वो ये बात खुद से कह रही हैं और दर हकीकत ऐसा कुछ नहीं। मैं अरूबा से मिलने गई थी। कॉफ़ी आ गई थी और फरवा ने अपना कप उठा लिया और दूसरा कप गजनफर अली की जानिब बढ़ाया। उसका ज़र्फ़ बहुत बड़ा है बाबा। उसने कॉफ़ी का सिप लिया। गजनफर अली आंखें फाड़े उसे देख रहे थे। उसने मुझे माफ़ कर दिया बाबा। गजनफर अली अब भी खामोश थे। आप क्यों नहीं जाते उसके पास? वो अब इस्तफ़सार कर रही थी। मुझे उससे माफ़ी नहीं चाहिए फरवा। वो निगाहें झुकाकर उदासी से भरपूर लहजे में बोले। मैं चाहता हूँ वो मुझे रोज़े क़यामत गिरेबान से पकड़कर खुदा की अदालत में पेश करे। मैंने जो उसके साथ किया मुझे उसकी सज़ा दिलवाए। फरवा को उनकी बात से बेहद दुख हुआ था। वो कभी ऐसा नहीं करेगी बाबा, फरवा ने कहा। आपको उसके पास जाना चाहिए, उससे बात करनी चाहिए। वो उन्हें समझा रही थी, उकसा रही थी और गजनफर अली सर झुकाए बैठे ठंडी होती कॉफ़ी को घूर रहे थे।